बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 16 फरवरी है, जुमेरात का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मगवी हज़ारा केस के हवाले से। एक डेवलपमेंट तो आज कराची में हुई है, उसके हवाले से आपको थोड़ी खबर पता चल चुकी होगी, लेकिन आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जो आप पहले आपने नहीं सुनी होगी। और वो जो है बाकायदा तौर पे एक खामोश कार्रवाई डाली गई है ज़हीर और उसके ज़ाहिर बात है वकला की तरफ से। और आज तक उन्होंने ना अपने लाइव में ज़िक्र किया है और ना ही इन्होंने उस बात को अभी तक पब्लिक किया है, लेकिन इन्होंने एक बार फिर जो है सिंध हाई कोर्ट में जो है एक दरख्वास्त डाली है। आज मुझे पता चला है, ज़राए से मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। और उसके बाद जो है जो आज अदालत में हुआ, अदालत का रिटन आर्डर क्या आया है, जो तौहीन अदालत वाला केस था उसके ऊपर इकबाल कलोड़ो साहब की अदालत से, उसके ऊपर भी इंशाल्लाह आगे चल के बात करेंगे। लेकिन पहले आपको ये बता दूं, आपको याद होगा कि ज़हीर की तरफ से वकला ने जो है ये चैलेंज किया था बाकायदा तौर पे और कहा था कि जी इलियास मेमन साहब जो है वो केस को नहीं सुन सकते और इलियास मेमन साहब बाइस्ड हो गए हैं और इसलिए उनसे केस तब्दील करके किसी और जज के जो है जज जो है वो हमारा केस सुने। आपको याद होगा उसके बाद ये मामला इन्होंने रखा था जो है वो अपना इसके सामने, डिस्ट्रिक्ट जज के सामने। डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने कुछ अरसा जो है उसके ऊपर मामला देखा और उसके बाद उन्होंने बाकायदा तौर पे कहा कि नहीं जी ये मामला जो है नहीं हो सकता, इलियास मेमन साहब ही आपका ये केस सुनेंगे। आपको याद होगा अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने खामोशी से, जो मुझे आज पता चला है वो ये है कि इन्होंने इस डिस्ट्रिक्ट जज साहब के फैसले को कि इलियास मेमन साहब ही सुनेंगे, उसको बाकायदा तौर पे जो है वो चैलेंज किया हुआ है सिंध हाई कोर्ट पे और किसी को खबर नहीं होने दी। अच्छा, सिंध हाई कोर्ट में इन्होंने चैलेंज तो कर दिया, लेकिन हैरान कुन तौर पर ये जो है अभी तक इसको समाअत के लिए मुकर्रर नहीं करवा सके, इसलिए अभी तक ना इन्होंने अनाउंस किया है ना किसी को बता रहे हैं। तो ये मामला एक तरफ तो हैरान कुन तौर पर एक तरफ इलियास मेमन साहब के पास ये जमानतें भी लगा रहे हैं, दूसरे मामलात भी पेश हो रहे हैं, वैसे भी मामलात को चला रहे हैं, साथ साथ उनके ऊपर एतराज़ भी उठा रहे हैं। इनको ज़मानत मिल जाए, माँ इनकी जो है वो ज़मानत के लिए भी है, दूसरे मामलात में भी आपको पता है ट्रायल भी चल रहा है उधर। उन चीज़ों के लिए ठीक है, लेकिन जब इलियास मेमन साहब के फ़र्द जुर्म आयद करने की बारी आती है तो फिर अब ये होगा, यही मुझे जो लग रहा है, ये बाकायदा तौर पे अब इसको कोशिश करेंगे कि इसको जो है समाअत के लिए मुकर्रर करवाएँ और उसके बाद कहेंगे कि जी देखें ना मामला तो फिर सब जुडिस, और ये एक इन्होंने चीज़ डाली है। इसकी मज़ीद डिटेल्स इंशाअल्लाह मैं, क्योंकि मुझे एक खबर मिली थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। मज़ीद डिटेल्स मेरे सामने आएँगी तो इंशाअल्लाह वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा और ये एक बाकायदा तौर पे कार्रवाई डाली गई है। अब आगे जो है आपको मैं मज़ीद कुछ तफ़सीलात बताता हूँ। आज जो है आपको ये तो पता है कि आज जो है वो पेशी थी किस-किस की? 4 लोग हैं जी इस केस में, जिसमें बाकायदा तौर पे तौहीन अदालत हुई है और तौहीन अदालत के नोटिसेस जारी हुए थे जो बाकायदा तौर पे अरसाल किए गए थे और रिसीव भी किए गए थे। हमने एक वीडियो में आपको बताया था 11 फरवरी को। अब उसमें जो है इस तौहीन अदालत में जनाब अली जाफ़री जो है एडवोकेट, ज़ुनैरा माम यूट्यूबर, ज़हीर जो मेन इस मरकज़ी किरदार है और साथ बिलाल जो कराची से सहाफ़ी, इन सब को जो है बाकायदा तौर पे तौहीन अदालत, क्योंकि इकबाल कलोड़ो साहब के एक फ़ैसले के ऊपर जो है इन्होंने रिमार्क्स और वो सारा मामला वो हम आपको 12 बता चुके हैं तो दोबारा रिपीट करना नहीं चाहता। बहरहाल आज समाअत थी, आज उन्होंने पेश होना था। जब समाअत शुरू हुई तो जज साहब ने पूछा कि जी मामला क्या है, क्या सूरत हाल है? तो उनको बताया गया कि जी बाकायदा तौर पे नोटिसेस हुए हैं और नोटिसेस वसूल हुए हैं, जो कि जाफ़री साहब ने अपना भी किया, अली जाफ़री ने, और उसके बाद जो है ज़ुनैरा का वो नोटिस भी वसूल किया। ज़हीर जो है उसको नोटिस वसूल नहीं हुआ। अदालत में आज ये बताया गया कि क्योंकि ज़हीर जो है उसका पता लापता है, यानी उसका जो पता है वो किसी का पता नहीं है। तो इसलिए उसको जब भी नोटिस भेजा जाता है, नोटिस वापस आ जाता है और कोई समझ नहीं आ रही कि वो कहाँ पे है। लाहौर भेजते हैं, ज़ाहिर बात है कराची में तो वो अब टेम्परेरी रह रहा है, ज़ाहिर लाहौर उसका मुस्तकिल पता लाहौर में है। तो उसका नोटिस भी वसूल नहीं हुआ, लेकिन इन 2 ने नोटिसेस वसूल कर रहे हैं और बिलाल के हवाले से भी यही है। तो उसके बाद जज साहब ने कहा कि जी ये आखिर क्यों जो है पेश नहीं हो रहे। उसके बाद जो ज़हीर की तरफ से वकील पेश हुआ जिसका नाम राजा इलियास था, उसने कहा कि जी उसको नोटिस वसूल नहीं हुआ तो इसलिए जो है ज़हीर को एक दफ़ा फिर नोटिस भेज दें ताकि उसको नोटिस वसूल हो जाए और वो पेश हो। बहरहाल बताया यही जा रहा है, वहाँ पर मौजूद शाहिद हुसैन भाई और जितने भी रिपोर्टर्स हैं वो कहते हैं कि बाकायदा 2-3 दफ़ा आवाज़ लगाई गई, अली जाफ़री, ज़ुनैरा, फ़लाँ इस केस में पेश हों, लेकिन पेश ज़ाहिर बात इन्होंने होना तो नहीं था, वो तो पहले ही आइडिया था, ये लोग पेश नहीं हुए।
تو اب آخری ایک موقع جو ہے ان کو فراہم کر دیا گیا ہے۔ اقبال کروڑا صاحب نے جو ہے وہ بتایا یہی گیا ہے کہ عدالت میں انٹرسٹ جو ہے ان کا باقاعدہ اس لیے اس کیس میں واضح نظر آیا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ فائل کو اٹھا کے غور سے پڑھا ہے باقاعدہ، اور پھر اس کے بعد جو ہے مکمل اس کو دیکھا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے 16 مارچ تک اس کو ملتوی کرتے ہوئے آخری موقع دیا ہے کہ جی آپ جو ہے آ کر عدالت میں خود یا وکیل کے ذریعے اس کے اوپر جواب دیں۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے ایک کام بھی کیا ہے اقبال کروڑا صاحب نے، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ والا جو نوٹسز وصول کروانے والا معاملہ ہے، جو نوٹسز کی پیروی ہے کہ جی وہ واقعی وصول ہوئے ہیں، وہ ڈسٹرکٹ جج لاہور کرے گا۔ تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ ڈسٹرکٹ جج لاہور کو آپ کے ساتھ جو ہے شامل کر کے کہا گیا ہے کہ جی آپ ان لوگوں سے جو کہ اشتہاری ہیں، فرار ہیں اس کیس میں، اشتہاری تو دوسرے میں جس میں اشتہار چھپے تھے، وہ خبروں والا جو اشتہار تھے، اس میں جو فرار ہیں، جو ابھی تک عدالت میں پیش نہیں ہو رہے، ڈسٹرکٹ جج صاحب جو ہے ان کو تعمیل کروائیں، یقینی بنائیں کہ نوٹسز ان کو ملیں، اور اس کے بعد یہ لوگ اپنے آپ یا وکیل کے ذریعے پیش ہو کے اپنا جواب جمع کروائیں۔ اگر یہ 16 مارچ تک اپنا جواب نہیں جمع کرواتے تمام 4 لوگ، تو ان لوگوں کو جو ہے ان کے خلاف باقاعدہ طور پر توہین عدالت کی کارروائی جو ہے اس کا آغاز ہو جائے گا۔ اب اس میں جو ریٹن آرڈر آیا ہے اس میں ایک چیز ہے، وہ میں بالکل یہاں کلیئر کر دوں، ظاہری بات ہماری کوشش ہوتی ہے جو چیز جو لکھی ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے ضرور رکھا کریں۔ اس میں ایک چیز یہ ہے کہ اس میں جج صاحب نے جو آرڈر لکھا ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس میں 4 ریسپونڈنٹ ہیں، جن میں آپ کو میں نام بتا چکا ہوں، علی جعفری ہے، زنیرہ ہے، بلال ہے اور ظہیر ہے۔ اب اس نے جج صاحب نے جو آرڈر لکھوایا ہے اس میں انہوں نے لکھ دیا ہے کہ ریسپونڈنٹ نمبر 1 جو کہ علی جعفری ہے، اور ریسپونڈنٹ نمبر 4 جو ظہیر ہے۔ لکھنا ظاہری بات ہے، یہ اب مزید آگے کلیئر بھی ہوگا، لکھنا تو 1 to 4 تھا نا کہ جو 4 ہیں ان کو، جس میں زنیرہ، جعفری، ظہیر اور بلال ہے، لیکن اس میں جو ہے پیروی کے معاملے میں جو ہے یہ جو آرڈر آیا ہے اس میں 1 اور 4 ہے، یعنی علی جعفری اور ظہیر۔ اب اس میں زنیرہ اور بلال جو ہے ان کا نہیں ہے۔ بہرحال یہ ایک آرڈر میں ایک چیز ہے، میں نے کہا یہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کر دوں۔ اب دیکھتے ہیں 16 مارچ مطلب تقریباً 1 ماہ کا وقت بنتا ہے، 1 ماہ میں یہ لوگ پیش ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، ویسے بھی عمومی طور پہ یہ لوگ مطلب پیش نہیں ہوتے عدالتوں میں، ظاہر ہے ان کو آئیڈیا ہے کہ ان کی بہت دور تک پہنچ ہے اور ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، عدالتیں بھی کچھ نہیں کہہ سکتی، تو اس لیے عموماً پیش نہیں ہوتے، اور کوئی فیصلہ جج کوئی کچھ کرے بھی صحیح تو اس کے اوپر کھلے عام یہ باقاعدہ بیٹھ کے جو ہے تنقید بھی کرتے ہیں، اور پھر کہتے بھی رہتے ہیں کہ خیر ہے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اسی تے معافی مانگ لیں آگے، جعفری صاحب کہتے ہیں بیٹھ کے۔ تو بہرحال یہ معاملہ چل رہا ہے۔ آج جو مغوی ہزارہ کیس کے حوالے سے ڈیولپمنٹس تھی میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اب اس میں جو توہین عدالت والا معاملہ ہے وہ اس کی کارروائی کا باقاعدہ جو ہے آغاز ہونے کا 16 مارچ کو جو ہے کہا جا رہا ہے کہ ہوگا یہ سارا معاملہ۔ یہ تھا جی آج جو سندھ ہائی کورٹ میں کارروائی ہوئی، اور ساتھ ساتھ جو انہوں نے ایک درخواست دی ہے وہ میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ بہرحال اس معاملے کو لے کر اور باقی جتنے بھی معاملات ہیں انشاءاللہ ان کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی کوشش ہوگی کہ وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اور آس پاس بہت سارے معاملات چل رہے ہیں اس کیس کو لے کر بھی، میں بھی سنتا رہتا ہوں، اور لوگ بھی مجھے آپ لوگ کمنٹس میں بھی لکھ رہے ہوتے ہیں، اور جو ہے اس کے اوپر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جی جو چیزیں ٹریک پہ چل رہی ہوتی ہیں ان کو ہم رپورٹ کر رہے ہیں، اور سب کو یہ چاہیے اس کو رپورٹ کریں، رزلٹ نکل آئے گا، کسی کی فیور میں بھی آ سکتا ہے، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ظہیر کی فیور میں بھی آئے گا تو بھی ہم بتائیں گے، اور علی کاظمی کی فیور میں بھی آئے گا تو بھی ہم بتائیں گے۔ اس کے سائڈ پہ کیا چل رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، میرا خیال سے یہ جو ہے میٹرز، میں پہلے مطلب میں تو دیکھیں ان کے لیے بھی کہتا تھا نا، زنیرہ اور ان سب کے لیے بھی، کہ جی آپ پرسنل چیزیں، اور یہ ایک چیز چل رہی ہے ٹھیک ہے، کیس ہے اس کے اوپر ہم رپورٹ کر رہے ہیں، جو چیزیں سامنے آئیں گی آپ کے ساتھ پیش کریں گے، باقی ہر کسی کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے، اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، کیا مطلب اس کے اوپر کیا میں کمنٹ کروں۔ بہرحال جی انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ آگے بھی جتنی اپڈیٹس ہوں میرا یوٹیوب اور فیس بک جو ہے اس کو آپ لائک کریں، شیئر کریں، اور اب تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، اور اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کی عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، سب کو ہدایت دے۔
اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اللہ سب کے جو ہے وہ مشکلات آسان کرے، کسی کی بھی کوئی کسی قسم کی مشکلات ہیں، اور اللہ میرے والدین سمیت تمام لوگوں کے جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، ان کے آگے کے لیے آسانیاں کرے، اور جو ان کے والدین اس دنیا میں موجود ہیں اللہ ان کو لمبی عمر دے، صحت والی زندگی دے، اور اللہ ان کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے، اور اللہ کسی کا محتاج نہ کرے۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔